Bismillahirrahmanirrahim. Kohistan Kolei Palace ke district education officer Nawabali Khan qatl case ka drop scene ho gaya aaj aur 9 mulziman giraftar ho chuke hain. Wahan ke jo local MP hai wo is waqt rooposh hain aur jo maqtool Nawabali Khan ke bhai hain mabatali unki taraf se ye namzad kiye gaye hain aur ye koshish ho rahi hai ki unki giraftari جلد عمر میں لائے جائے انشاءاللہ کل پرسوں تک ان کو گرفتار کر لے جائے گا وہ اس وقت روپوش ہیں جو مقدمے درج ہوئے ہیں وہ 302 ہے 109 ہے 406 ہے اور 186 یہ مختلف مقدمے ہیں جس میں کار سرکار میں مداخلہ جو کانسپیریسی میں لوگ جو ملوث ہوئے جو تو مختلف قتل کے مقدمے میں تو اب یہ چیز واضح ہو گئی ہے کہ وہ خودکشی نہیں تھی بلکہ ان کو قتل کیا گیا تھا شہید کیا گیا تھا تو گورنمنٹ جو ہے وہ ان کو اب شہید کا پیکج دے گی میں وزیراعلیٰ محمود خان سے درخواست کروں گا کہ وہ چونکہ نواب علی خان دوران ملازمت شہید کیے گئے ہیں اس لیے وہ شہید کے پیکج کے حقدار ہیں ان کو انشاءاللہ تعالیٰ ضرور شہید پیکج ملے گا اور میں اس کے ساتھ ساتھ کوہستان کولے پالس پولیس اور ہزارہ پولیس کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے دن رات محنت کی اور ایک سائنٹیفک طریقے پہ گئے جو خط ملا تھا اس خط کو فرینزک رپورٹ آئی پہ اس سے بھی انہوں نے کافی مدد لی اور ملزمان تک پہنچے اور یہ چیز کنفرم ہو گئی کہ ان کو دوران ملازمت شہید کیا گیا تھا خودکشی نہیں تھی تو جو رنگ دیا جا رہا تھا اس کو دوسری طرف اس کیس کو موڑنے کے لیے وہ اب یہ واضح ہو گیا ہے اور پولیس کی طرف سے بھی اس کو کنفرم کر دیا گیا ہے کہ یہ ان کو شہید کیا گیا ہے تو اب صوبائی حکومت انشاءاللہ تعالیٰ نواب علی کے خاندان کو ضرور شہید پیکج دے گی